بسم الله آلاف بسم الله الأخضر ضرب بليز زور سے ضرب بليز ٹھیک ہے بہت اچھا سب سے پہلے جن الفاظ میں الطاف بھائی نے مجھے ویلکم کیا اس سے میں یقین کریں کہ مجھے نہیں سمجھ آتا کہ میں اس کا کس رد عمل کا اظہار کروں اگر میری زبان تو گونگی ہو گئی ہے ایک بات البتہ کہوں گا کہ شاید کسی استاد کے لیے اس سے زیادہ خوشکن لمحہ کوئی نہیں ہوتا جس دن وہ یہ محسوس کرے کہ آج وہ اپنے ایک شاگرد کے پیچھے اس کی انگلی پکڑ کر چل سکتا ہے شکریہ